السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. یہ خواب میں نے عجیب دیکھا، نبی کا روزہ قریب دیکھا. یہ خواب میں نے عجیب دیکھا، نبی کا روزہ قریب دیکھا. پڑھا جو میں نے درود ان پر، بلندیوں پر نصیب دیکھا. پڑھا جو میں نے درود ان پر، بلندیوں پر نصیب دیکھا. کھڑے تھے در پر ادب سے سب ہی، امیر دیکھا غریب دیکھا. نہ کوئی مسلک نہ کوئی فرقہ، نہ کوئی ہم نے عجیب دیکھا. یہ خواب میں نے عجیب دیکھا، نبی کا روزہ قریب دیکھا. پیمبروں کی نماز میں بھی امام رب کا حبیب دیکھا. پیمبروں کی نماز میں بھی امام رب کا حبیب دیکھا. کہیں پہ یاسین، کہیں پہ طٰہٰ، کہیں پہ رقیب و خطیب دیکھا. یہ خواب میں نے عجیب دیکھا، نبی کا روزہ قریب دیکھا. پڑھا جو میں نے درود ان پر، بلندیوں پر نصیب دیکھا. باقی وسلم.